جی میں اس ٹائم موجود ہوں جبل نور. جبل نور وہ چوک ہے جہاں سے آل پاکستان کے لیے گاڑیاں نکلتی ہے. پیٹرول کا نوٹیفکیشن تقریباً آ چکا ہے, پیٹرول مہنگا ہو گیا 30 روپے, ڈیزل بھی اسی طرح 174 کے قریب پہنچ گئے. یہاں پر ہم موجود ہیں سپر میکتھر, ان سے بات کرتے ہیں کیونکہ ان کا کہنا یہ کہ جب ڈیزل پیٹرول مہنگا ہو جاتا ہے تو ہمیں بھی پریشانیاں ہوتی ہیں. آئیے ان کی زبانی آپ کو سناتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ تھوڑا بتائیں کہ کیا مطلب کیا پریشانی ہے سر؟ بات تو یہ ہے, سارا عوام کو پتہ ہے, سارا ملک کو پتہ ہے اور قانون اور آئین کو پتہ ہے. یہ کمپنی جو ہے ہمارا فیصل موڑ سپر میں اختر, میں ان کے فورمین ہوں. ہمارا پاس تقریباً 60-65 گاڑی ہے, ہمارے ساتھ تقریباً 600 بندے ملازم ہیں. ابھی آپ خود سوچ لو, ایک گاڑی جو ہے 2.8 کروڑ روپئے کا ہے. ابھی اس کا ٹائر دیکھ لو, مبلیل, ڈرائیور, منشی, کنڈکٹر, یہ جو ٹرمینل کا کرایہ ہم دے رہے ہیں 10 لاکھ ہم کرایہ دے رہے ہیں, ٹرمینل کا ہم کرایہ دے رہے ہیں. اور ہمارے ساتھ 600 ملازم ہیں, ہر بندے کو ہم دے رہے ہیں 1000 روپئے, اور ڈرائیور کو ہم دے رہے ہیں 12-12 روپئے تنخواہ دے رہے ہیں, 4000 روپئے ہم داڑھی دے رہے ہیں. ابھی پانی دیکھ لو, ایک ٹنکی جو ہے 1200 روپئے کا ہے ایک ٹنکی. پانی کی تو خیر ہے مگر اس ٹائم ہم لوگ آ جاتے ہیں ڈیزل اور پیٹرول مہنگائی کے اوپر, آپ کو کتنا نقصان ہو رہا ہے؟ ہمارا تو ایک نقصان ہو گیا. پہلے گاڑی کما رہا تھا 1,20,000, ابھی کما رہا ہے 50,000 روپئے. ابھی آپ کو خود پتا ہوا ہے سر, گاڑی کھڑا ہوا ہے, ہمارے لیے اتنا نقصان ہے. دن پہ ہمارا 4 لاکھ نقصان ہوتا ہے. ابھی جو ہمارے ساتھ بندے کھڑا ہوا ہے یا پسنجر کھڑا ہوا ہے, جو بھی آتا ہے وہ شور کر رہا ہے, بولتا ہے کرایہ مہنگا ہے. تو ہم حکومت سے ہمارا یہ عرض ہے کہ آپ جو پیٹرول سستا ہو جائے گا اور ڈیزل سستا ہو جائے گا تو یہ پسنجر کے لیے کمائی ہوتا ہے, 4% میں 2% کمائی ہوتا ہے. ابھی ڈیزل مہنگا ہو گیا, پیٹرول مہنگا ہو گیا, سارا عوام کو پتہ ہے اس مہنگائی ہے. تو جب مہنگائی کمی ہو آ جائے گا تو سارا چیز کمی ہو جائے گا. اس لیے ہمارا حکومت سے یہ عرض ہے کہ آپ لوگ یہ جو پیٹرول ہے یہ استعمال کرو اور یہ جو ڈیزل ہے یہ استعمال کرو, عوام کے لیے فائدہ بناؤ. لوگ آتا ہے عوام کے لیے فائدہ بناتا ہے, ہمارا جو بھی سربراہ آتا ہے عوام کے لیے انشاء پلاتا ہے. ہمارا حکومت سے یہ عرض ہے کہ پیٹرول بالکل پہلے 150 روپئے تھا, ابھی آپ 160 روپئے ہو گیا, 180 روپئے ہو گیا. ابھی آپ پسنجر کے لیے کرایہ پہلے 1500 تھا, ابھی 2000 بن گیا. ابھی پہلے کرایہ بھنڈی کے لیے 35,000 روپئے تھا, ابھی 4000 بن گیا. لوگوں کے لیے 300 روپئے 400 روپئے کمائی کرنا, ہر بندہ جو ہے وہ پسنجر ہوتا ہے, ملازم ہوتا ہے, ملازم کے لیے 100 روپئے بھی کم ہو جائے وہ خوش ہوتا ہے. ابھی سارا عوام کھڑا ہوا ہے, سارا گاڑیاں کھڑا ہوا ہے, ہمارا اتنا نقصان ہے, 4-5 دن ہو گیا ہے کمپنی کھڑا ہوا ہے. چلے ان کا تو 4-5 دن سے ہو گیا. ویسے ڈیزل ڈیزل پیٹرول پہلے 150 روپئے کے قریب تھا, اب 180 اور 174 کے ریٹس ہے. ان سے ہم یہ پوچھتے ہیں کہ جب پیٹرول 150 روپئے پہ ہوا تھا تو اس ٹائم آپ کا کیا رد عمل تھا؟ شہباز شریف نے کہا تھا کہ بھائی میں آتے ہی سب چیزیں سستی کر دوں گا, مگر میں آپ کے لیے ایک اور بتا دوں, پیٹرول 54 روپے کے آس پاس اور مہنگا ہونے والا ہے. شہباز شریف کی حکومت پہ آپ کو خوشی تھی یا عمران خان کی حکومت پہ؟ یہ تو نواز شریف تو پہلے بھی یہ بول رہا تھا, بولتا ہے عمران خان کی حکومت جو یہ کرپٹ ہے. یہ جو لوگ بول رہا تھا عمران خان نے مہنگائی بنایا, عمران خان نے ایک چیزیں مہنگا کیا ہے, یہ چیزیں مہنگا کیا ہے. ابھی یہی عوام یہ بول رہے ہیں. ابھی تو عمران خان تو چلا گیا, ابھی تو وزیر اعظم بن گیا نواز شریف اور شہباز شریف جو ہے وہ وزیر اعظم ہے اور وزیر اعلیٰ جو ہے وہ شہباز شریف ہے. ابھی آپ خود دیکھ لو تو ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ بھائی مہنگا پہلے عمران خان کی حکومت میں مہنگائی تھا یا ابھی مہنگائی ہے. ابھی آپ دیکھ لو مہنگائی تو آسمان سے باتیں کر رہے ہیں, ہم لوگ تو بالکل رو رہا ہے. پہلے عمران خان کی حکومت میں ہم اتنا خوش تھا, اتنا خود جو رات دن ہوتا تھا. ابھی ہمارے لیے ہم اتنا پریشان ہیں کہ ہم لوگ اپنا لیے کما سکتے ہیں, نہ بچوں کے لیے نہ بیوی کے لیے کما سکتے ہیں. جی یہ تھے فیصل موور اور سپر میکتھر کے فورمین. نام کیا تھا آپ کا؟ بلال. بلال بھائی, بلال بھی بڑے دل جلے باتیں کر رہے تھے کہ عمران خان کے گورنمنٹ پہ ہم خوش تھے مگر شہباز شریف صاحب جو آئے ہیں اور زیادہ مہنگائی ہوگی. جی